کہ اس معاملے میں مجھے کوئی سنکوچ نہیں ایک بات کہنے سے کہ 90% لڑکیاں سہمتی سے جاتی ہیں، آگے اپرادھک پرورتی کے لوگ مل جاتے ہیں جو ہوش کا شکار ہوتے ہیں، لڑکی کو یہ پتا نہیں ہوتا کہ آگے 5-7-10 تو 90% لڑکیاں جاتی سہمتی سے ہیں اور آگے جا کے اپرادھک ویکتی مل جاتے ہیں۔ میں صاف کرنا چاہتا ہوں،